بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں آج ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں آپ کو۔ جو اسکرین پر نظر آ رہی ہے، این ایل سی میں بہت اچھی جابس کی اناؤنس کی گئی ہے۔ اس میں 500+ تک جابس کی اناؤنس کی گئی ہے۔ اس میں ڈفرینٹ جابس ہے، تو اس کے بارے میں اس ویڈیو میں کمپلیٹ بتاؤں گا۔ اور اس میں جو جابس ہے اور اس کا اپلائی کرنے کا پروگرس ہے، تو کس طرح آپ اپلائی کر سکتے ہیں، اور یہ این ایل سی کا کام کیا ہوتا ہے۔ تو یہ سارے لاجسٹک جو سامان ہوتا ہے بارڈر پہ، گوادر جو پورٹس پہ، اس پہ آرمی کے ساتھ اس کو ٹرانسفر کرتے ہیں اور لے کے جاتے ہیں، ان کو تھرو لے کے جاتے ہیں، اور ان کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے، ان کی یہ ڈیوٹی ہوتی ہے۔ بہت اچھی ڈپارٹمنٹ ہے۔ تو اس کا ایڈورٹائزمنٹ آپ کہاں سے دیکھ سکتے ہیں؟ آپ گوگل پہ آئیں گے، گوگل پہ آپ لکھیں گے۔ اگر اس سے پہلے اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں، تو سب سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بل کے آئیکن پہ لازمی کلک کیجیے، تاکہ اس طرح کی نئی نئی نوٹیفیکیشن بلائی تحیر آپ کو پہنچے رہے، بروقت اپلائی کرتے رہیں۔ آپ ڈائریکٹ گوگل پہ آئیں گے، فائنڈ نیو پاک جاب 24 پہ انٹر کریں گے۔ انٹر کرنے کے بعد آپ اس کے سامنے اس طرح مینیو اوپن ہوگا، یہ پہلے نمبر پر آپ دیکھ رہے ہیں، اس پہ آپ کلک کریں گے۔ کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے اس طرح کا ڈیش بورڈ اوپن ہوگا، یہ پہلے نمبر پر اس کا ایڈورٹائزمنٹ آپ دیکھ رہے ہیں۔ اس کے جو عمر کی حد ہے 55 سال تک ہے، اور اس کا جو اپلائی کرنے کا جو آن لائن لنک ہے، تو میں ڈسکرپشن میں آپ کو دے دوں گا، وہ اس پہ آپ کلک کریں گے تو آپ کے آن لائن اپلائی پہ آ جائیں گے۔ تو اس میں 40 تک ڈفرینٹ پوسٹ ہے، اور اس میں پہلے نمبر پر اسسٹنٹ مینیجر ہے، سینئر سپروائزر، سیکیورٹی سینئر سپروائزر، ایڈمنسٹریٹ سپروائزر، سوشل آفیسر، اسسٹنٹ اسسٹنٹ، اکاؤنٹ، مینیٹری آپریٹنگ سپروائزر، کمیونیکیشن سپروائزر، ٹریفک مینجمنٹ، اپر ڈیویژن کلرک، آپریٹر، اسسٹنٹ سپروائزر، اسسٹنٹ سپروائزر، فائر فائٹنگ، آپریٹنگ فار لفٹر، آپریٹنگ جنریٹر، اور لائن مین، سیکیورٹی گارڈ، ویکل گارڈ، فائر، لیڈی سرچر، ڈرائیور، ایل ٹی وی، ٹریفک اسسٹنٹ، الیکٹریشن، آپریٹر، ویٹ، برج، اور لوور ڈویژن کلرک، سپروائزر، سی سی ٹی وی۔ اس میں ڈفرینٹ جابس ہیں، اور اس کے جو آخری لاسٹ تاریخ جو ہے 27 مارچ 2021 ہے، اور اس کی جو آن لائن اپلائی ہے، اور اس کے لیے جو ایج لمٹ جو ہے 55 ایئرز ہے، اور ڈفرینٹ کافی مختلف ڈپارٹمنٹ کے لیے اس کے لیے ایج کی لمٹ دیا گیا ہے۔ اور اس کا جو اپلائی لنک پہ آپ آ جائیں گے، تو آپ کے سامنے اس طرح کا مینیو اوپن ہوگا، یہ دیکھ رہے اسسٹنٹ سپروائزر آپریٹر۔ تو یہ ڈیٹیل پہ آپ کلک کریں گے، تو آپ کے سامنے ڈیٹیل، یہ آپ کے سامنے ڈیٹیل ہوگی اوپن ہوگی، یہ کہہ رہا ہے ایف ایس سی، اور ایف ایف ایس سی ہونی چاہیے، پھر انجینئرنگ میں 55 ایئرز اس کی ایج ہونی چاہیے، اور میٹرک آرٹس ہونی چاہیے، میٹرک سائنس، اور یہ اس کے لیے ڈیٹیل سے۔ اور اپلائی پہ آپ کلک کریں گے، تو اپنا یہ اپلائی کے آپشن پہ آ جائیں گے، اپنا سی این ایس سی انٹر کریں گے، پاس ورڈ انٹر کریں گے، اور سبمٹ پہ کلک کریں گے، تو آپ کے سامنے جو پروگرس ہے وہ شروع ہو جائے گا۔ تو یہی معلومات ہے، تو انشاءاللہ دوبارہ اس سارے جب ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملیں گے۔ تو اس وقت آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ